بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کی آگ کو 1000 برس جلایا گیا یہاں تک کہ وہ سرخ ہو گئی، پھر اس کو 1000 برس تک جلایا گیا یہاں تک کہ وہ سفید ہو گئی، پھر اسے 1000 برس اور جلایا گیا یہاں تک کہ وہ کالی سیاہ ہو گئی، اب وہ سیاہ تاریک ہے۔